شروع ہونے والے الفاظ، ہے سے حساب، ہے سے حساب، ہا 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 ہا، ہے سے حافظ، ہے سے حافظ، ہا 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 ہا، ہے سے حکیم، ہے سے حکیم، ہا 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 ہا، ہے سے حلوہ، ہے سے حلوہ، ہا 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 ہا، ہے سے حویلی، ہے سے حویلی، ہا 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 ہا، ہے سے حوض، ہے سے حوض، ہا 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 ہا، ہے سے حاجی، ہے سے حاجی، ہا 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 ہا، ہے سے حدا، ہے سے حدا، ہا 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 ہا، ہے سے حج، ہے سے حج، ہا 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 ہا، ہے سے حدیث، ہے سے حدیث، ہا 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 ہا،